1986 में जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वापस तशरीफ़ लाई वतन, तो उन्होंने यूनियन काउंसिल की सतह तक इंतखाबात किए। नतीजा क्या निकला कि पार्टी में धड़ेबंदी बन गई और कुछ नापसंदीदा अनासिर भी पार्टी के अंदर शामिल हो गए। फिर इमरान खान साहब ने बहुत कोशिश की कि इंटरनल पार्टी डेमोक्रेसी हो, तो आपको पता है कि जस्टिस वजीउद्दीन कमीशन बना और बहुत सारी शिकायत आई, और क्योंकि उस वक्त हमारा सियासी कल्चर एटीएम्स के ज़ेर असर था, तो रिपोर्ट्स ऐसी भी आई कि जनाब शायद कोई पैसे का अमल दखल भी था। मगर सिर्फ इलेक्शन का रिचुअल पूरा करने से हो तो जमात इस्लामी को तो मकबूल तरीन जमात होना चाहिए। जमीयत उलमा इस्लाम करवाती है, उसे हर जगह जीतना चाहिए। सन 2017 में जब हमने इलेक्शन एक्ट बनाया, तो उसमें उसका सेक्शन है 208, जिसमें कहा कि हर पार्टी अपने अंदर इंतखाब कराएगी, और लाजमी बात है हर पार्टी का अपना आइन है, तो उसमें उसका तरीक़ाकार भी वज़ा होगा। इलेक्शन कमीशन या आइन तरीक़ाकार की वजाहत नहीं करता कि लाजमन इस तरीके से इलेक्शन होना चाहिए। सिर्फ एक शर्त रखी कि जनाब ताहम 2 इंटरनल पार्टी इलेक्शन के दरमियान वक्फा 5 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और इलेक्शन एक्ट 2017 में 2 बातें और भी ऐड कर दी गई कि हर सियासी जमात को अगर उसने एनलिस्ट होना है इंतखाबी निशान के लिए, तो उसके 2 लाख मेंबर होने चाहिए, और कोई शख्स बैक वक्त 2 पार्टियों का मेंबर नहीं हो सकता। अब इसको जांचने का क्या तरीका है? क्या कोई डेटाबेस बनाया जाता है जिसमें क्रॉस चेक किया जाता है? और दूसरी शर्त उन्होंने रखी फ़ी कि 2 लाख रुपए, ताकि शौकिया फनकार ऐसे वैसे ना आए। ये है कानूनी पस मंज़र हमारे यहाँ इंटरनल पार्टी डेमोक्रेसी का। सियासी जमातों का जन्म हमें जमहूरियत के इर्तिका के साथ बरतानिया में नज़र आता है। वहाँ पे आज भी पार्टी की आदत पार्टी कन्वेंशन में चुनी जाती है, और जो लीडर होता है वही वज़ीर आज़म या लीडर ऑफ अपोजिशन का किरदार अदा करता है। अमेरिका में सियासी जमातें एक मुअय्यन इदारे के तौर पे मौजूद नहीं है, वहाँ पे उन्हें इलेक्शन मशीनरी कहा जाता है, और इसीलिए उम्मीदवार के चुनाव में प्राइमरी सतह से प्राइमरीज का मुकाबला होता है, और अल्टीमेटली पार्टी कन्वेंशन में कैंडिडेचर अनाउंस किया जाता है जो प्राइमरीज जीत के आए। बड़े सग़ीर में आ जाते हैं। क़याम पाकिस्तान से पहले यहाँ पे सियासी जमातों का इर्तिका शुरू हुआ। ऑल इंडिया कांग्रेस बनी, फिर उसके बाद 1906 में मुस्लिम लीग बनी, उसके बाद हमें जमीयत उलमा हिंद नज़र आती और कई छोटी पार्टियाँ नज़र आती हैं। उनमें भी इंतखाबात का कल्चर हमें उस अंदाज में नहीं नज़र आता, लेकिन उनके अंदर क़यादत की तब्दीली ज़रूर होती थी। और जब अगर तज़ाद होता था तो मुस्लिम लीग में हमने देखा कि एक बार धड़ेबंदी भी शुरू हो गई क़याम पाकिस्तान से पहले ही। क़याम पाकिस्तान के बाद हमारे पास मुस्लिम लीग थी, और फिर बाद में छोटी छोटी जमातें बनी। मुस्लिम लीग में एक फ़ैसला किया गया कि हुकूमती ओहदे और पार्टी ओहदे अलग होने चाहिए, लेकिन ये तसव्वुर कोई ज़्यादा देर काबिल अमल नहीं रहा। उसके बाद हम देखते हैं कि जो वज़ीर आज़म होता था वही पार्टी का सरबराह होता था। 2002 में पॉलिटिकल पार्टी ऑर्डर आया, जिसमें अंदरूनी जमहूरियत के ऊपर भी एक कदगन लगाई गई कि सियासी जमातों के अंदर इलेक्शन होगा। उसके बाद सर्टिफिकेट जारी करता था इलेक्शन कमीशन, और ये एक शर्त थी कि अगर आपने इलेक्शन कमीशन से इंतखाबी निशान लेना है तो आपका एक दस्तूर हो, आपके अंदरूनी इंतखाबात हो, पार्टी का एक मुनफरिद नाम हो, और पार्टी के माली वसाइल के बारे में आपने हर साल 31 अगस्त को एक अपना ऑडिटेड अकाउंट देना है। कि सन 2002 के एक्ट में भी हमने वही बात की जो 1947 की थी कि पार्टी ओहदा और हुकूमती ओहदा अलग अलग होंगे। इसीलिए मुस्लिम लीग काफ के सदर चौधरी शुजात थे और वज़ीर आज़म ज़फ़रुल्लाह जमाली, और इस कानून में हमने तरमीम उस वक्त कर डाली जब चौधरी शुजात साहब थोड़े अरसे के लिए वज़ीर आज़म बने, तो गोया अब आप पार्टी के सरबराह भी हो सकते हैं और वज़ीर आज़म भी हो सकते हैं।
اگر آپ پاکستان کے تناظر میں دیکھیں تو 1986 میں جب محترمہ بے نظیر بھٹو واپس تشریف لائیں وطن تو انہوں نے یونین کونسل کی سطح تک انتخابات کیے. اچھا، اس کا آپ کو میں بتاؤں کہ نتیجہ کیا نکلا کہ پارٹی میں دھڑے بندی بن گئی اور کچھ ناپسندیدہ عناصر بھی پارٹی کے اندر شامل ہو گئے. پھر عمران خان صاحب نے بہت کوشش کی کہ انٹرنل پارٹی ڈیموکریسی ہو، تو آپ کو پتہ ہے کہ جسٹس وجیہ الدین کمیشن بنا اور بہت ساری شکایات آئیں، اور کیونکہ اس وقت ہمارا سیاسی کلچر اے ٹی ایمز کے زیر اثر تھا تو رپورٹس ایسی بھی آئیں کہ جناب شاید کوئی پیسے کا عمل دخل بھی تھا. تو نتیجتاً ہمیں بہت سارے بلا مقابلہ انتخابات اور کاغذی کارروائی ملتی. تو جماعت اسلامی اس میں ایک باقاعدہ انتخابات کی روایت ہے، لیکن اس کے اندر تنقید یہ ہوتی ہے کہ وہاں پہ آپ امیدوار نہیں ہو سکتے. وہاں کے صالحین کا گروپ طے کرتا ہے کہ کون امکانی طور پہ بہتر قیادت دے سکتا ہے، اور امیر کے انتخاب کے بعد انہیں اپنا جنرل سیکریٹری نامزد کرنے اور باقی جو عاملین ہیں ان کے انتخاب کا حق ہوتا ہے. جمعیت علماء اسلام میں نسبتاً آپ کو ایک انتخاب کی روایت زیادہ مؤثر لگتی ہے. وہ ہر 4 سالوں بعد اپنی رکنیت سازی کی تجدید کرتے ہیں اور اپنے قائد کا انتخاب کرتے ہیں، لیکن اس کے نتائج کے طور پہ جب بھی انتخاب ہوتا ہے دھڑے بندی آ جاتی ہے. جمعیت علماء اسلام سمی گروپ بنا، نظریاتی گروپ بنا اور بہت سارے گروپ بنے. نیشنل پارٹی بلوچستان میں روایت ہے انتخابات کروانے کی، چھوٹی پارٹیوں میں نسبتاً زیادہ ہے. اگر آپ جمعیت علماء اسلام کو دیکھیں تو 1981 سے لے کر جب مولانا مفتی محمود اس دنیا سے تشریف لے گئے تو اس وقت سے امیر مولانا فضل الرحمان ہے. اگر آپ پیپلز پارٹی میں دیکھیں تو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے بعد شیخ رشید صاحب کو کہا گیا، لیکن شاید وہ اس طرح سے قیادت کے فرائض نبھا نہیں پائے، تو محترمہ نصرت بھٹو صاحبہ چیئرپرسن بنی. بعد میں ان کا بھی تنازع آیا تو بے نظیر صاحبہ کو تاحیات چیئرپرسن بنایا گیا. جب اس کا قیام موجودہ پی ایم ایل این کا آیا تو اس کے بعد سے اس کی قیادت زیادہ تر عرصہ نواز شریف صاحب کے پاس رہی. درمیان میں جاوید ہاشمی صاحب بھی صدر بنے، شہباز شریف صاحب بھی صدر بنے، بلکہ جب نواز شریف صاحب بنے تو ان سے پہلے فدا محمد خان تھے. پی ٹی آئی 1997 میں بنی. 1996 سے لے کر سن 2023 تک اس کے چیئرپرسن عمران خان ہی رہے، باوجود اس کے کہ آپ انتخابات کراتے رہے. عوامی نیشنل پارٹی میں روایت ہے الیکشنز ہوتے ہیں، لیکن وہاں بھی ولی خان صاحب، پھر اسفندیار ولی، درمیان میں اجمل خٹک بھی آئے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا جمہوری کلچر ابھی اتنا پروان نہیں چڑھا جس میں سیاسی جماعتیں بطور ادارہ موجود ہوں. یہاں پہ یہ لیڈر سینٹرک پولیٹیکل پارٹیز ہیں. یہ ایک ریچول بن چکا ہے، صرف ایک رسم بن کے رہ گیا ہے. کون ہوگا جو عمران خان صاحب کے مقابلے میں پی ٹی آئی کے چیئرمین کا الیکشن لڑے گا؟ کون ہوگا جو نواز شریف صاحب کے مقابلے میں پارٹی قیادت کا الیکشن لڑے گا؟ کون ہوگا جو زرداری صاحب یا بلاول صاحب کے مقابلے میں الیکشن لڑے گا؟ مثلا صرف الیکشن کا ریچول پورا کرنے سے ہو تو جماعت اسلامی کو تو مقبول ترین جماعت ہونا چاہیے. جمعیت علماء اسلام کرواتی ہے، اسے ہر جگہ جیتنا چاہیے. عوامی نیشنل پارٹی کو جیتنا چاہیے، نیشنل پارٹی کو جیتنا چاہیے، یا اور جو جماعتیں ہیں جو ایم کیو ایم کروایا کرتی تھی ایک زمانے میں. دیکھنا یہ ہے کہ ہم اپنی سیاست کو نارمل بنائیں جس میں اپوزیشن میں ہونے کی کاسٹ اتنی زیادہ نہ ہو کہ عام آدمی تو افورڈ ہی نہیں کر سکے گا. وہ پھر کہتا ہے کہ سیاست سے کنارہ کشی رہو. لہٰذا اس وقت آپ کو سیاسی افق پہ جو قیادت ملے گی اس میں زیادہ تر وہ ہوں گے جو اس کاسٹ آف بینگ ان اپوزیشن پے کر سکیں. وہ ایگزائل بھی ہو سکتا ہے، وہ کنوکشنز بھی ہو سکتا ہے، وہ امپریزنمنٹ بھی ہو سکتا ہے، اور ہم نے تو ایگزیکیوشن تک بھی دیکھا ہے. تھینک یو فار واچنگ دا فل ویڈیو. آپ میں سے بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے شاید ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا. سو اف یو وانٹ ٹو سپورٹ انڈیپینڈنٹ جرنلزم اینڈ واچ مور میننگ فل کانٹینٹ، پلیز سبسکرائب ٹو آور یوٹیوب چینل.